سایہ۔ میں نے جب پہلی مرتبہ شیدو کو دیکھا تھا تب اس کا سانولا رنگ عجیب لو دیتا تھا۔ جب دوسری مرتبہ میں اس سے ملا تب یہ لو مدھم ہو چکی تھی۔ لگتا تھا اب یہ چراغ بجھنے کو ہے۔ اس کی مسکراہٹ میں بھی پہلی سی بات نہیں تھی۔ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے کسی اندھیرے کمرے میں اداسی اور تنہائی گلے لگ کے رو رہی ہوں، مگر وہ میری آنکھوں کی بات ٹال رہی تھی، اس کا جواب دینے سے کترا رہی تھی۔ پہلے اس کی باتوں میں خوشی کے گھنگرو بجتے تھے، مگر اب خوشی کے سبھی گھنگرو ایک ایک کر کے ٹوٹ گرے تھے۔ بس دکھ کا بدرنگ چمڑا باقی رہ گیا تھا۔ شیدو کا اصل نام خورشید تھا، مگر پھر وہ شیڈو بن کے رہ گئی۔ وہ اپنی ماں برکتے کے ساتھ پہلے پہل ہمارے گھر کام کرنے آئی تھی، جسے دیکھتے ہی محلے بھر کے لڑکوں کی رال ٹپکنے لگی تھی۔ اگر وہ کام کرنے والی مائی نہ ہوتی تو ممکن ہے کسی اچھے گھر کی مالکن ہوتی۔ مالکن بننے کے خواب وہ برسوں پہلے سے دیکھنے لگی تھی۔ بیگمات کے حسن اور شان و شوکت سے وہ بہت جلد متاثر ہو گئی تھی، اسی لیے وہ ان کے چہروں کی جگہ اپنا چہرہ فٹ کر کے جاگتی آنکھوں سے خواب دیکھا کرتی۔ چھوٹے برتن اور میلے کپڑے دھوتے دھوتے وہ خود بھی ایک چھوٹا برتن اور میلا کپڑا بن کے رہ گئی تھی، مگر کسی نے اس کی آنکھ کا وہ ٹھہرا ہوا آنسو نہیں دیکھا تھا جو اس کی قسمت کے نقطے پہ آ کے ٹھہر جاتا تھا۔ شیدو اسے ڈھلکنے نہیں دیتی تھی۔ ہر شخص اسے اپنی سمجھ کے مطابق ہی جانتا۔ کچھ لوگ آنسو دیکھ کر انجان بن جاتے، کوئی اس کے دوپٹے کے پلو سے نوٹ باندھ کر اس کا سوال پورا کرتا اور کوئی مسکرا کے جواب دیتا۔ دراصل کسی نے اس سوال کو سمجھا ہی نہیں تھا، اسے صحیح طور پہ حل کرنے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ شیدو کے لونگ کا لشکارہ صاحب لوگوں کا مزاج اس سے کہیں زیادہ پہچانتا تھا، لیکن وہ خاموش ہی رہتا۔ شیدو کی آنکھ کا آنسو ایک دن ایسا ڈھلکا کہ حیرت نے لوگوں کے چہرے بگاڑ دیے۔ اس دن کی زرد دھوپ میں اسے علم ہوا تھا کہ برکتے کی برکت اٹھے تو برسوں ہو گئے، اور برکتے نے بھی جان لیا تھا کہ اس کی شیدو کا خورشید کب کا غروب ہو چکا۔ دونوں برسوں بے خبر رہیں، انجان رہیں، ایک دوسرے کے اندر رہتے ہوئے بھی کتنی دور رہیں، یا شاید وہ دونوں ایک دوسرے سے چھپ چھپ کر اپنی اپنی میل دھو رہی تھی۔